बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की सबसे बड़ी खबर जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि हुकूमती इत्तेहाद कामयाब हो गया है। मैं आपको कुछ बातें बता के आज की सबसे बड़ी खबर देना चाहता हूं। अटक पार, फैजयाब, खुडे लाइन, ये लफ्ज आपने कहां से सुने? पिछले जब से पंजाब इलेक्शन हुआ है और जब से सुप्रीम कोर्ट ने चौधरी परवेज इलाही को पंजाब का वजीर आला डिक्लेयर किया है, हुकूमती इत्तेहाद बार बार एक लफ्ज इस्तेमाल कर रहा था जिसमें मौलाना फजलुर रहमान सरे फहरिस्त हैं। मैंने आपको यह बताया था कि जनाब कुछ बातें नवाज शरीफ खुद नहीं कहते, वो कहलवाते हैं। आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि जनरल फैज हमीद को पेशावर कोर की कमांड से हटा दिया गया है। पेशावर से हटा के कहां पे तैनात किया गया है और वहां से जिस शख्सियत को पेशावर लाया गया है वो जनरल साहब कौन है, उनके बारे में क्या मशहूर है और क्या इस पूरे तबादले के अंदर जनरल बाजवा ने किसके कहने के ऊपर या इल्जाम किसका है या किसका मुतालिबा था कि यह तब्दीली होनी चाहिए। यह तमाम तफसीलात देने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि जनरल फैज हमीद को पेशावर कोर की कमांड से हटा दिया गया है और उनको कोर कमांडर बहावलपुर तैनात कर दिया गया है और इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल अजहर हसन हयात को कोर कमांडर पेशावर तैनात किया गया है और इससे पहले लेफ्टिनेंट जनरल खालिद जिया जो कोर कमांडर बहावलपुर के तौर पे काम कर रहे थे, जिनकी जगह के ऊपर अब जनरल फैज हमीद जाएंगे, उनको पाकिस्तान की फौज का मिलिट्री सेक्रेटरी तैनात कर दिया गया। सारी तफसीलात बताने से पहले मैं आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर अपनी वीडियो का थंबनेल दिखाना चाहता हूं। अगर आप ये थंबनेल देख रहे हो तो आपको अंदाजा ये हो रहा होगा कि ये आज से 5 रोज पहले की एक खबर है। मैं आपको ये सुना भी देता हूं जिसमें मैंने ये कहा कि बड़ी पेशरफ्त, पेशावर में तैनात ताकतवर शख्सियत के हटाने की खबर। अब यह मामला मैंने उस दिन आपको कैसे तफसील के साथ बयान किया, यह जरा मैं आपको इस वक्त बताना चाहता हूं, उसके बाद हम अगली बात करते हैं। तो साबिर शाकिर साहब ने रात को यह खबर ब्रेक की है कि एक अहम तब्दीली की बाज़गश्त है जिसके बाद खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर हल्ला बोलने की भरपूर कोशिश की जाएगी। कल से हमारे सहाफी दोस्त से खबरें हमें दे रहे थे कि पिंडी इस्लामाबाद के अंदर तबादलों की खबरें बहुत घूम रही हैं, जिसके अंदर मुमकिना तौर पे ये हो सकता है कि कुछ शख्सियात के, कुछ अहम अफसरान के, कुछ अहम शख्सियात के तबादले कर दिए जाए। और पेशावर के अंदर करने का मतलब यह है कि वही शख्सियत जिसके डर से इन्होंने हुकूमत गिराई थी, वही शख्सियत जिनके डर से इनको लगता है कि वो आर्मी चीफ बन जाएंगे, शायद उसी शख्सियत के मुतल्लिक ही अब ये तबादला चाहते हैं। और आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे, जो परेशानी की बात भी है कि ये सारी की सारी जो भरपूर कोशिश है, ये जो मश्क है, ये जो मुतालिबा है, ये मौलाना फजलुर रहमान ने किया है। मैंने आपको आज से 5 रोज पहले मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर यह वीडियो मौजूद है जिसके अंदर बड़ी तफसील के साथ यह बता दिया था कि हुकूमती इत्तेहाद ने, मौलाना फजलुर रहमान ने यह मुतालिबा किया है कि अगर इमरान खान को गिराना है तो अटक पार से उनकी मदद रोकी जाए। ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये सहाफी बात कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि पंजाब इलेक्शन के अंदर हमें इदारों से शिकवा नहीं है और अटक पार से गिला जरूर है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर भी उन्होंने ये बात की और जो फजलुर रहमान है उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे मुतालिबा किया कि अटक पार तब्दीली होनी चाहिए। अब अटक पार का मतलब यह है कि पेशावर कोर, अटक पार का मतलब है खैबर पख्तूनख्वा, अटक पार का मतलब है पेशावर और वहां पे जनरल फैज हमीद बैठे हुए थे। अभी इमरान खान की जो हुकूमत गिराई गई है उसके ऊपर भी जनरल फैज हमीद के हवाले से ही यह हुकूमत कहती आई है, इनके लोग कहते आए हैं कि अगर जनरल फैज हमीद को आर्मी चीफ लगा दिया तो अगले 10 साल हम हुकूमत में नहीं आ सकते। हालांकि इमरान खान कह चुके हैं कि उनके वहमो गुमान के अंदर भी यह बात शामिल नहीं थी कि उन्होंने जनरल फैज हमीद को आर्मी चीफ अपॉइंट करना है। तो इसका मतलब यह है, अब सवाल यह पैदा होता है
کہ کیا واقعتاً مولانا فضل الرحمان نے اٹک پار تبدیلی کی جو بات کی تھی وہی بات مانتے ہوئے جنرل فیض حمید کو جنرل باجوہ صاحب نے یہاں سے ہٹا کے پشاور کور کا ہیڈ ہٹا کے تو ان کو بہاولپور کا کور کمانڈر لگا دیا گیا ہے. اب اس بارے میں آپ کو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر ایک پورے کا پورا سوشل میڈیا ایکٹیو ہو چکا ہے اور وہ اس کو عمران خان کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں جیسے اسٹیبلشمنٹ نے کوئی پیغام دیا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ یہ لوگ فوج کے دشمن ہیں, یہ فوج کے بارے میں باتیں پھیلا رہے ہیں, حالانکہ افواج پاکستان کے تمام کور کمانڈر فوج کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. ایک عقل کی بات سوچنے والی ہے, جو شخص 30-35 سال سروس کرتا ہے وہ کسی انڈیویجول کے ساتھ کھڑا ہوگا یا اپنے ادارے کے ساتھ کھڑا ہوگا؟ یاد رکھیے گا, جرنیل کوئی بھی ہو وہ ہمیشہ اپنے ادارے اور پاکستان کے ساتھ ہوتا ہے. اس کی مثالیں آپ لے سکتے ہیں, بھٹو صاحب نے جنرل ضیاء کو لگا کے کیا بچ گئے, نواز شریف کیا لگا کے مشرف کو بچ گئے. یہ آپ مرضی کا آرمی چیف لگا لینے سے آپ کی حکومتیں کامیاب نہیں ہو جاتی. نواز شریف نے جنرل باجوہ کو لگایا تو کیا حکومت ان کی مکمل ہو گئی؟ اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور خاص بات یہ ہے کہ اب جو ہے میں ذرا جو نئے پشاور کور کمانڈر آئے ہیں ان کے بارے میں ڈیٹیلز دینا چاہتا ہوں آپ کو کہ ان کی جگہ پہ جنرل حسن حیات صاحب کو لگایا گیا ہے. چونکہ جب جنرل فیض حمید کو یہاں سے لگایا گیا تھا, ISI وہ 2019 سے آنورڈ 2021-22 تک وہ کام یہاں پہ کرتے رہے ہیں اور ان کو 3 سال DGISI کے بعد جب یہاں پہ لگایا گیا تو بتایا یہ گیا کہ چونکہ ان کا افغانستان کے معاملات کے اوپر وسیع تجربہ ہے. ٹیز فینٹسٹک والی آپ کی وہ تصویر آپ کو ان کی سرینا کی یاد ہوگی وہاں پہ اس ہوٹل کی. اب یہ جو جنرل حسن حیات ہیں ان کو بھی ISI کے امور کے اوپر بہت گرفت ہے. یہ افغانستان کے امور اور سرحدی امور کو سمجھتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ میران شاہ کے اندر GOC کے طور پہ کام کر چکے ہیں اور 7 ڈویژن پاکستان کی فوج کی جو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بڑا اہم رول پلے کر چکے ہیں اور وزیرستان کے اندر یہ پوری بریگیڈ کو کمانڈ کر چکے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی بری چوائس نہیں ہے اور ایسا کچھ بھی نہیں اگر آپ اس کو کریں, لیکن حکومت اس کو تاثر دینے کی کوشش کر رہی ہے کہ ہم نے اٹک پار کر کے فی الحال لگ ہی رہا ہے کہ حکومتی اتحاد کی کامیابی ہو گئی ہے اور ان کا شاید یہ مطالبہ بھی تسلیم ہو گیا ہے کہ پشاور کے اندر. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جو میں نے آپ کو اپنی ویڈیو 5 دن پہلے والی بتائی, اس کے اندر میں نے آپ کو خبر یہ دی تھی کہ یہ تبدیلی ہونے والی ہے. میرے پاس بہت سارے صحافی دوستوں نے اسلام آباد سے پنڈی سے خبریں تھیں کہ کچھ آگے پیچھے معاملات ہونے والے, اور میں نے آپ کو بتا دیا. یوٹیوب چینل کے اوپر آج سے 5 روز پہلے جا کے میری یہ ویڈیو دیکھ بھی سکتے ہیں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اب ایک اور بات ہے, اس خبر کا ایک اور بھی پہلو تھا, صرف یہ نہیں تھا کہ تبدیلی ہو رہی ہے, اس خبر کا ایک اور پہلو یہ تھا کہ خیبر پختونخوا حکومت کے اوپر یلغار کی جا رہی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جنرل فیض کو ہٹانے کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت کے اندر جوڑ توڑ ہوگی؟ کیا ان کے لوگ توڑے جائیں گے؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ آگے چل کے اب وہاں پہ بھی محمود خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لے کے آئیں گے؟ یہ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے. اب ایک اور بات آپ کو بتا دوں, ان کی خواہش یہ تھی حکومت کی کہ تحریک لبیک کو اور عمران خان کو آپس میں لڑا دیا جائے. خان صاحب نے حکمت سے کہا کہ بھائی ایک تو ہماری پنجاب کے اندر حکومت ہے, ہمیں کیا ضرورت ہے اس وقت اس لڑائی لڑنے کی, ہم جاتے ہیں وہاں پہ لاہور کے اندر ہاکی نیشنل ہاکی اسٹیڈیم کے اندر ایک جلسہ کرتے ہیں تگڑا سا. تو اب تماشا لگ گیا ہے حکومت کا اور تحریک لبیک کا. رانا ثناءاللہ پکڑ میں ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی ہم فیض آباد پل کے اوپر نہیں کریں گے, اور وہ فرما رہے ہیں جی ہم نہیں کرنے دیں گے, یعنی رانا ثناءاللہ کی عدالت کا فیصلہ, جس پہ تحریک لبیک پاکستان کے ترجمان نے واضح انداز میں کہا ہے عدلیہ کا کام قانون پر عمل درآمد کروانا ہے, جلسوں کے مقامات کا تعین کرنا نہیں. رانا ثناءاللہ ہر کام میں عدلیہ کو لے آتے ہیں, بعد میں عدالتی فیصلوں پر مایوسی کا اظہار کرتے ہیں, جب چاہیں جہاں چاہیں جلسہ کریں گے اور TLP اپنا جلسہ فیض آباد پل پر ہی کرے گی. بھگتے اب آپ نے عمران خان کو لڑانا تھا, سازش ناکام ہو گئی, خان صاحب لاہور میں جلسہ کریں گے, اب بھگتے. یہ آپ یہ جو نفرت کا کھیل کھیلنا چاہتے تھے, یہ جناب علی آپ کو اب اس کا خود حساب دینا پڑے گا. عمران خان نے تو کامیابی سے اس کا کاؤنٹر کر لیا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.